یہاں پر وہ برف باری زیادہ ہوئی ہے, روڈ بلاک ہوا ہوا ہے, پچھلے 12 بجے سے لے کے ابھی تک 8-9 ہونے والے ہیں. اچھا ابھی تک بند ہے؟ ہاں بھائی, ان کی وہ گاڑی آتی ہے برف ہٹانے والی, وہ صبح سے نہیں آئی. اتنے قسم سے بچے بےچارے گاڑیوں میں, نہ کچھ کھانے کے لیے صبح سے چیز ہے, نہ پینے کے لیے ہے. ہو یہ تو بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے آپ کے لیے. وہ ویسے ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ صدیر عباسی ہے وہاں پہ ہمارا رپورٹر نا مری میں, تو وہ ابھی یہی خبر اس نے دی ہے گاڑیوں کی. وہ یہ کائنڈلی کو خبر تو چلائیں کم از کم, یہ ابھی اس نے ابھی جسٹ اس نے ابھی خبر چلوائی ہے, یہ ابھی اس نے دی ہے. یہ شہزاد بھائی دیکھیں نا, جو کچھ ہو سکتا ہے کچھ مہربانی کریں. سر میں ابھی بات کر لیتا ہوں دوبارہ اس سے کہ وہ آپ کس سائڈ پہ کھڑے ہیں. یہ اپنا مری سے جو نتھیا گلی کی طرف روڈ جاتا ہے نا, ہاں یہ کول ڈنڈا کے کون سا آتا ہے, یہاں سے آگے ساری پورے روڈ پہ برف ہی برف پڑی ہے, اور گاڑیاں بالکل آدھی ڈوبی ہیں برف میں. اوہو یہ تو بڑا مسئلہ. بےچارے رو رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے, ہر گاڑی میں بچے رہتی ہے, ہر گاڑی میں بچے ہیں, بالکل ایسا ہی ہے. نہ تو صبح سے کھانے کے لیے نہ پینے کے لیے, اور بچے جناب ان کی حالت بری ہوئی ہے. اور ان کی وہ ایک گاڑی آتی ہے برف ہٹانے والی, وہ ایسے نواب ہے, صبح سے نہ کوئی پولیس والا ٹریفک والا آیا ہے وہ گاڑیاں آگے سے ہٹواتا, نہ کوئی وہ گاڑی آئی ہے برف ہٹانے والی. اچھا تو یہ کسی کو میں سر ابھی میں دوبارہ اس سے ذرا بات کرتا ہوں. وہ اصل میں وہ خود میرے خیال میں مال روڈ پہ ہے, میری بھی بات ہوئی ہے, ادھر تو کچھ نہیں ہے اصل میں, ادھر روڈ بلاک ہے. اچھا نہیں بالکل کی طرف سے جاتا ہے. میں سر ابھی ذرا اس سے بات کرتا ہوں کہ دوبارہ وہ ٹکر چلوائے. ٹھیک ہے بھائی, بہت تھینک یو, مہربانی.